SARS Groups presents Royal Gardens for Farmlands at Malkapur Village, Chivella Mandal. Just 1.5 kilometers from National Highway. Street lights. Right time to invest for your children's. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله ہر سال کی طرح اس سال بھی عید غوثیہ کے پرنور موقع پر زیارت آثار مبارک کروائی جائے گی بتاریخ 11 ربیع الثانی 7 نومبر 2022 بروز پیر بعد نماز ظہر تا مغرب زیارت کروائی جائے گی نیاز شریف کا اہتمام رہے گا خواتین کے لیے پردے کا نظم رہے گا بامقام خانقاہ قادریہ رضویہ حضور رفیق زمان روڈ منتصل گلی ٹی ایس پیراڈائز فنکشن ہال رو برو پلر نمبر 238 راجندر نگر حیدرآباد تبرکات حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زلف مبارک موئے مبارک نورانی چادر مبارک نقشے پا و نالے مبارک خلفائے راشدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موئے مبارک حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موئے مبارک حضور سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موئے مبارک اور کئی بزرگان دین کے تبرکات کی زیارت کروائی جاتی ہے تمام عاشقان اولیاء اللہ اپنے دوست و احباب کے ساتھ کثیر تعداد میں شرکت فرمائیں ادائی ڈاکٹر محمد طاہر رضا قادری کانٹیکٹ 9848178692 جی ہاں دوستو حسینوں کے حسن کو دوبالا کرے ٹوفا ٹوفا ہربل ہیئر آئل قدرتی جڑی بوٹیوں کا ایک نادر و نایاب شاہکار ان کے لیے جو گھنے بالوں کی شوقین ہیں مرد و خواتین کے لیے یکساں مفید ٹوفا ہربل ہیئر آئل ہر میڈیکل سٹور اور جنرل سٹور پر بآسانی دستیاب ٹوفا ہربل ہیئر آئل ایس این کیو فارمیسی کی نایاب پیشکش آج ہی استعمال کیجیے ٹوفا ہربل ہیئر آئل